کالا علم کرنے والی خواتین۔ نورین صاحبہ فیصل آباد سے پوچھتی ہیں، لوگ اکثر کہتے ہیں کہ جو عورتیں کسی پر کالا علم کرواتی ہیں وہ شادی کے بعد ماں نہیں بن سکتی، کیا یہ درست ہے؟ جو عورتیں کالا پیلا علم کرواتی ہیں نا، وہ کسی کام کی نہیں رہتی۔ یہ جو جادو ٹونے میں جو لوگ پڑھتے ہیں نا، آخرت میں تو تباہ ہوتے ہی ہیں، ان کی اپنی زندگی دنیا میں بھی برباد ہو جاتی ہے، جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا بھی ہے۔ بہت برباد زندگی ان کی گزرتی ہے اور بہت سارے مسائل ان کے ساتھ ہوتے ہیں۔ تو میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ماں نہیں بن سکتی، لیکن اس کا امکان ہے کہ ماں نہ بن سکیں یا اور کوئی ان کے ساتھ مسئلہ ہو جائے۔ تو یہ حرام کام ہے، جادو ٹونے وغیرہ، اور حرام حرام ہی ہوتا ہے، اور یہ تو بہت ہی گندے علوم ہیں، اس کا بہت سخت نقصان ہوتا ہے، ان کو بھی، ان کے رشتہ دار، ان کی فیملی کو بھی نقصان کا خطرہ ہوتا ہے۔